الرحمن الرحيم الحمد لأهله والصلاة على أهلها أما بعد ماه شعبان المعظم ماه شعبان المكرم ماه مبارك صلى الله عليه وآله وسلم آخری عشرے کی راتوں میں عبادت کا بیان اور فضائل ماہ مبارک شعبان. نہ زبان میں اتنی طاقت کے مکمل فضائل بیان کر سکے اور نہ ہی علم میں اتنی صلاحیت کہ تمام تر اعمال کے بیان کا احاطہ کر سکے. اپنی کوتاہیوں کے اقرار کے ساتھ خدا کی بارگاہ میں دست بدعا کہ خدا ہم سب کو ماہ شعبان کے فضائل کو سمجھنے اور اعمال کے انجام دہی کی توفیق مرحمت فرمائے. اور ماہ مبارک شعبان کی مخصوص صلوات صلوات شعبانیہ کا بالکل آخری جملہ آج آپ کی خدمت میں. ارشاد فرماتے ہیں مولا امام سجاد علیہ الصلاۃ والسلام کہ پروردگار تو اس طرح سے مجھ سے راضی ہو کر ملاقات کرنا، میرے گناہوں کی پردہ پوشی فرما لینا کہ مجھ پر تو نے اپنی رحمت کو اور اپنی رضا کو واجب کر لیا ہو. وہ انزلتنی دار القرار، اور تو مجھے ایسے گھر میں پہنچانا جو اطمینان اور سکون کا گھر ہو. محل الاخیار، اور نیک افراد کے رہنے کی جگہ ہو جہاں مجھے پہنچانا. ماہ مبارک شعبان کے آج کی رات کی نماز کا بیان، آٹھ رکعت نماز. سرکار ختم یہ مرتبہ صلی اللہ علیہ وآلہ ارشاد فرماتے ہیں کہ 21ویں شب ماہ شعبان آٹھ رکعت نماز پڑھی جائے، کہ جو شخص بھی آٹھ رکعت نماز پڑھے دو دو رکعت کر کے اس طرح سے کہ ہر رکعت میں الحمد کے بعد سورہ اخلاص، فلق اور ناس، یہ تین سورے چار قل میں سے، ان میں سے ہر ایک کو ایک ایک مرتبہ پڑھے، بس یعنی آٹھ رکعت نماز پڑھنی ہے، دو دو رکعت کر کے پڑھنی ہے. نماز کی نیت 21ویں ماہ شعبان کی شب کی نماز دو رکعت، پھر دو رکعت، تو یہ آٹھ رکعت نماز قربتن اللہ. ہر رکعت میں الحمد کے بعد اخلاص، فلق اور ناس، ان میں سے ہر ایک سورہ ایک ایک مرتبہ ہی پڑھنا ہے. خداوند عالم اس کے ثواب میں عطا فرمائے گا کہ جتنے آسمان کے ستارے ہیں، اللہ اکبر، کتنے ستارے ہیں آسمان کے، گنتی نہیں معلوم، ایک اندازہ کہ بے شمار ستارے، اتنی تعداد میں نیکیاں لکھے گا اس نماز گزار کے لیے، اور اتنی تعداد میں اس کے درجات بلند کرے گا، اور اتنی تعداد میں اس کی برائیوں کو مٹائے گا. ماہ شعبان کے روزوں کا بیان اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ جو شخص ماہ مبارک شعبان کے 21 روزے رکھ لے، فرشتے اسے خوش آمدید کہیں گے اور اپنے پر اس کے جسم پر ملیں گے. سبحان اللہ، خدا ہم سب کو ماہ مبارک شعبان کے صیام اور قیام کی توفیق عطا فرمائے. الہی آمین.